बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, इस्लामियात एमसीक्यूज़ के सिलसिले में वीडियो नंबर 77 के साथ तो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले जितने भी वीडियोज़ हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और इससे पहले जितने टॉपिक्स कवर कर चुका हूं उन तमाम की पीडीएफ फाइल मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में है। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हैं। आज इस टॉपिक का क्वेश्चन नंबर 141 हल करते हैं। जंग उहद का सिलसिला हमने शुरू किया था दोस्तों। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने के बाद हिंद ने वहशी बिन हर्ब को बतौर इनाम क्या दिया। देखिए, इस क्वेश्चन में 3 क्वेश्चन बनते हैं। एक ये कि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किस जंग में शहीद हुए, जंग उहद में किसने शहीद किया था, वहशी बिन हर्ब ने, और किसके कहने पर, हिंदा जो कि अबू सुफियान की बीवी थी। तो इसके यहाँ पर ऑप्शन हमारे पास ए जो है ना, दिस इज द करेक्ट ऑप्शन, अपने तमाम जेवरात दिए थे। और हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सैयदुश शुहदा कहते हैं। ये वहशी बिन हर्ब जो है दोस्तों, ये बाद में मुसलमान हुए थे, लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसको फरमाया था कि मेरे सामने मत बैठा करे, जब आपको देखता हूँ तो मुझे अपने प्यारे चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु याद आते हैं। तो ये वहशी बिन हर्ब को इस बात का बहुत सख्त दुख था, लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात के बाद इसने वो एक ऐसा मौका जिसको मुसैलमा कज़्ज़ाब जो था उसको इसने कत्ल किया था और इस का जो बदला था वो चुका दिया था। क्वेश्चन नंबर 142 देखते हैं। 142 हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ उनके कौन से भांजे जंग उहद में शहीद हुए थे? अब्दुल्ला बिन जहश। अब्दुल्ला बिन जहश नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पोपीज़ाद बेटे भी थे। क्वेश्चन नंबर 143 देखें। 143 वो कौन से सहाबी थे जिन्होंने ग़ज़वा उहद में गुस्ल जनाबत के बगैर शिरकत की और वो गसील मलाइका के तौर पर मशहूर थे? हज़रत हंज़ला बिन, यहाँ उमेर लिखा है, ये आई थिंक बिन आमिर है, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर, लेकिन असल नाम हज़रत हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ही है। ग़ज़वा उहद से एक दिन पहले इसकी शादी हुई थी और उस रात ये बीवी से मिले थे। सुबह जब उहद की खबर इसको पहुंची तो इनको इतनी जल्दी थी कि फरमाया कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिहाद में हो और मैं घर में बैठा हूँ, ये नहीं हो सकता। इससे इतना भी सब्र नहीं हुआ कि गुस्ल कर लेते, बगैर गुस्ल के ही तलवार पकड़कर चले गए और जंग उहद में शहीद हुए। जब इसकी लाश को लाया गया तो ताज़ा पानी इसके जिस्म से बह रहा था। बाद में मालूम हुआ कि मलाइका ने इसको गुस्ल दिया था, इसलिए इसको गसीलुल मलाइका भी कहते हैं। ये बात याद रखें, ये नाम अक्सर पेपर में आता है कि गसीलुल मलाइका किस सहाबी का लक़ब है और क्यों है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन ए है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 144 को देखिए। 144 जबल रबात या दरा ऐनैन जिसको कहते हैं, जहाँ पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 50 तीर अंदाजों को बिठाया हुआ था। कहते हैं कि उस 50 तीर अंदाजों में से कितने अपनी जगह छोड़ गए थे। शुरू में मुसलमानों को जो पता नसीब हुई थी दोस्तों, तो इन तीर अंदाजों का यही ख्याल था कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें जंग के लिए बिठाया था और जंग ख़त्म हो गई तो इसमें से 40 तीरंदाज नीचे आ गए जो अपनी जगह छोड़ गए। जबीर ने इनको समझाया भी, जो इसके रहनुमा थे, रहबर थे, लेकिन ये लोग नहीं माने। तो
تھا اور اسی کی وجہ سے پھر مسلمانوں کو مشکل کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ کریکٹ آپشن ڈی ہے۔ کویشچن نمبر 145 دیکھیں 145۔ غزوہ احد میں جبل رباط پر اپنی جگہ نہ چھوڑنے والے 10 افراد پر کس شخص نے 100 سپاہیوں کے ساتھ حملہ کیا؟ خالد بن ولید جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، جب یہ لوگ بھاگ کر جا رہے تھے تو خالد بن ولید نے اسی طرف سے اپنے 100 سپاہیوں کے ساتھ مسلمانوں پر دوبارہ حملہ کیا۔ 146 دیکھیں 146 دیکھیں۔ خالد بن ولید کے حملے کے بعد غزوہ احد میں جبل رباط پر متعین تیر اندازوں میں سے کتنے تیر انداز زندہ رہے؟ صرف ایک تیر انداز زندہ رہ گیا تھا۔ اور 147 نمبر کویشچن دیکھیں۔ 147 نمبر کویشچن کہتا ہے کہ جنگ احد میں کس شخص نے اپنی موت کے وقت اسلام قبول کیا اور ایک بھی نماز اور روزہ ادا کیے بغیر شہادت کے رتبے سے سرفراز ہوئے اور جنت میں جائیں گے؟ تو یہاں پر ایسا کوئی آپشن نہیں، اصل میں اس صحابی کا نام تھا عمرو بن ثابت، جو کہ اسیرم کے نام سے مشہور تھے، اور جنگ احد کے وقت اس نے اسلام قبول کیا تھا اور اس جہاد میں غزوہ میں شہید ہوئے تھے۔ تو نام یاد رکھیں اسیرم، اور اصل نام تھا عمرو بن ثابت۔ کس صحابی کی مشابہت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ تھی؟ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور جب یہ جنگ احد میں شہید ہوئے تو قریش اور لوگوں نے یہی تصور کیا کہ نعوذ باللہ نبی علیہ السلام شہید ہو گئے، تو اس سے کافی بعض مسلمانوں کے حوصلے پست ہو گئے، اور بعض مسلمانوں نے یہی کہا کہ جب نبی علیہ السلام اس دنیا میں نہیں رہے تو ہمارا زندہ رہنا بیکار ہے۔ تو کریکٹ آپشن یہاں پر آپشن اے ہے۔ آگے دیکھیے کویشچن نمبر 149 دیکھیں 149 نمبر۔ کس لڑائی میں حضرت مصعب بن عمیر کی شہادت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شہید ہونے کی افواہ فوج میں پھیل گئی تھی؟ یہ جنگ احد ہی کی بات ہے، آپشن بھی کریکٹ ہے۔ اور کویشچن نمبر 150 دیکھیں 150۔ جنگ احد میں نبی علیہ السلام کی شہادت کی خبر سن کر مسلمان فوج بکھر گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد صرف 20 صحابہ رہ گئے تھے، آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ اور 151 نمبر کویشچن کو دیکھتے ہیں 151۔ جنگ احد میں کس صحابی نے نبی علیہ السلام سے اپنے کافر باغ کے خلاف لڑنے کی اجازت مانگی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت نہ دی؟ حضرت ابو حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویشچن نمبر 152 دیکھیں۔ غزوہ احد میں کس شخص نے نبی علیہ السلام کے چہرہ مبارک پر تلوار کے ساتھ حملہ کیا تھا؟ اس کویشچن کو دوستوں آپ خود حل کریں۔ اور کویشچن نمبر 153 دیکھیں 153۔ کس جنگ میں عتبہ بن ابی وقاص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر اتنے زور سے پتھر مارا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خون کی 2 کڑیاں دل میں پیوست ہو گئی؟ یہ جنگ احد ہی ہے جس میں نبی علیہ السلام کے دندان مبارک بھی شہید ہو گئے تھے۔ اور کویشچن نمبر 154 دیکھیں۔ کس شخص نے جنگ احد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے میں پیوست کڑیاں اپنے دانتوں سے کھینچ نکالی تھی؟ حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور آگے دیکھیے کویشچن نمبر 155 کو۔ جنگ احد میں کس جنگ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دانت مبارک یا اس کا ایک حصہ ٹوٹ گیا اور آپ کے دانت اور چہرہ مبارک بھی زخمی ہو گئے تھے؟ یہ جنگ احد ہی کی بات ہے دوستوں۔ تو کریکٹ آپشن اے ہے۔ چلتے ہیں کویشچن نمبر 156 کی طرف دوستوں۔ کویشچن نمبر 156۔
اے خدا میری قوم کو بخش دے، وہ نہیں جانتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ الفاظ کس موقع پر ادا کیے تھے؟ غزوہ احد کے شروع ہونے پر۔ 157 نمبر کوشچن دیکھیں دوستوں، 157۔ غزوہ احد میں کتنے مشرکین ہلاک ہوئے تھے؟ آپشن سی 30 لکھا ہوا ہے، بعض روایت میں 27 کا ذکر آیا ہوا ہے۔ اور کوشچن نمبر 158 دیکھیں، غزوہ احد میں کتنے مسلمان زخمی ہوئے تھے؟ 70 شہید ہوئے تھے اور 40 زخمی ہوئے تھے دوستوں۔ کوشچن نمبر 159 دیکھیں، غزوہ احد میں کتنے مسلمان شہید ہوئے تھے؟ 70۔ آپشن سی کریکٹ آپشن ہے۔ اور کوشچن نمبر 160 غزوہ احد کے 70 شہداء میں کتنے انصار اور مہاجرین شامل تھے؟ 4 مہاجر اور باقی انصار تھے۔ آپشن بی کریکٹ آپشن ہے۔ تو یہ تھی دوستوں آج کی ویڈیو، پتہ لانے کی صورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔